Bismillahirrahmanirrahim. Students, you are welcome in second year. फर्स्ट ईयर आपने लाइव क्लासेस ली बेटा. अब मैं आपको पीजीसी के प्लेटफॉर्म से वर्चुअल क्लासेस के लिए वेलकम करता हूँ. ऑनलाइन क्लासेस का सिलसिला जैसा कि आप जानते हैं इस वक्त हमारे पूरे मुल्क में एजुकेशन सेक्टर में बवजह मजबूरी कोरोना ये शुरू किया गया है और हमारे इदारे पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेज ने ज़बरदस्त स्टेप लेते हुए न सिर्फ प्री क्लासेस, रेगुलर क्लासेस, बल्कि इंट्री की स्टेप ऑनलाइन क्लासेस जो हैं उसका इजरा करके एक ज़बरदस्त कारनामा सर अंजाम दिया है. और इस वक्त भी हम अपने स्टूडेंट के साथ ऑनलाइन माइक्रोसॉफ्ट टीम के ज़रिए आपको बाकायदा लेक्चर्स दे रहे हैं. ये ज़रूर मैं कह सकता हूँ कि माहौल के अंदर जिस तरह से कोरोना ने हमें मुतासर किया है पूरी दुनिया को, उसमें ये हमारी मजबूरी है कि हम ऑनलाइन क्लासेस ले रहे हैं, बल्कि ये बहुत बड़ा कारनामा भी सर अंजाम दे रहे हैं. आप लोग फर्स्ट ईयर में माशाल्लाह अपने तमाम तालीमी मराहल मुकम्मल करके अब सेकेंड ईयर में आ चुके हैं. इस वक्त तमाम टीचर्स और हमारा ग्रुप ऑफ पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेज जो है इस वक्त पूरी तरह अपनी कोशिश और इक़दाम से आपको तालीम के ज़ेवर से आरास्ता कर रहा है. मैं बहैसियत मुताले पाकिस्तान यानी पाकिस्तान स्टडीज़ के टीचर होने के नाते मैं ये खिदमात आपके लिए ऑनलाइन सर्विसेज प्रोवाइड करूँगा. जिस तरह बाकी टीचर्स अपने अपने सब्जेक्ट के मुताबिक ये माइक्रोसॉफ्ट टीम के ज़रिए ऑनलाइन ये एजुकेशन की जो है खिदमात या सर्विसेज सर अंजाम दे रहे हैं, हम भी इंशाल्लाह. पहली बात तो है कि अल्लाह ताला आपको मुझे सबको अपने ज़ुबान में रखे, आपकी फैमिलीज़ को, मुझे और सबको, और हमारे जो पीजीसी ग्रुप मुकम्मल जहाँ जहाँ हमारे ये लोग काम सर अंजाम दे रहे हैं, अल्लाह ताला उनको अपने ज़ुबान में रखे और तमाम तरह की वबाई अमराज से हमें बचाए. हाँ, अब मैं बाकायदा तौर पर अपने सब्जेक्ट जो कि मेरा मुतालिया पाकिस्तान यानी पाकिस्तान स्टडीज़ है इसकी तरफ आना चाहूँगा. अपनी बात को मैं ज़्यादा नहीं बढ़ाना चाहता. तो माशाल्लाह मेरे सामने बड़े होनहार अच्छे स्टूडेंट्स बैठे हुए हैं और माशाल्लाह अपना एक फर्स्ट ईयर का मरहला मुकम्मल करने के बाद वो इस वक्त सेकेंड ईयर में आ चुके हैं. तो अल्लाह ताला आपको, हमारे कॉलेज को और हमारे ग्रुप को और आपकी मेहनत को जो है वो रंग लाए और आपको कामयाबियाँ समेटने की हिम्मत और सलामत दे. बेटा, मैं अपने सब्जेक्ट के मुताबिक मुताले पाकिस्तान जो कि 50 नंबर का ये सब्जेक्ट है, इसके पैटर्न के ऊपर मैं अभी फ़िलहाल कम बात करना चाहूँगा. मे बी मैं नेक्स्ट लेक्चर में इस पर थोड़ा सा पैटर्न बता दूँ. लेकिन आज का जो मैं टॉपिक है वो जो सिलेक्ट किया है वो हमारे सब्जेक्ट का पहले चैप्टर में से पहला ही टॉपिक है. और वो टॉपिक ऐसा है जिससे अक्सर बच्चे और अक्सर लोग मुतारफ़ होते हैं, लेकिन थोड़ी सी बच्चों को इस टॉपिक में कहीं ना कहीं उलझन का भी सामना करना पड़ता है. और ये टॉपिक नज़रिया पाकिस्तान बड़ा इम्पोर्टेंट टॉपिक है. और नज़रिया पाकिस्तान को बयान करने से पहले मेरे प्यारे बच्चों, मेरे स्टूडेंट्स, मैं ये आपको बताना चाहता हूँ कि नज़रिया का मफ़हूम जानना और उसकी तारीफ जानना बहुत ज़रूरी है. क्योंकि जब तक आप आइडियोलॉजी यानी नज़रिया इसके बारे में आपको जो है बाकायदा तौर पर इसका मफ़हूम
یا اس کی ڈیفینیشن کے بارے میں آپ کو یا اس کی تشریح کے بارے میں آپ کو اندازہ نہیں ہوگا تو آپ نظریہ پاکستان کی طرف نہیں جا سکتے. ڈیئر اسٹوڈینٹس، نظریہ دراصل ایک خیال ہے، ایک مقصد ہے، ایک پروگرام ہے، ایک لاہ عمل ہے، اور ایک ایسا ضابطہ حیات ہے جس پر افراد سے لے کر اقوام تک اپنی زندگی کے مقاصد کو اور نصب العین کو استوار کرتے ہیں. مقصد میرا کہنے کا بیٹا یہ ہے کہ نظریہ یہ انفرادی عمل نہیں ہے. نظریہ وہ اس سوچ کا نام، اس فکر کا نام ہے، اور اس مقصد کا اور اس خیال کا نام ہے، بلکہ یہ کہہ لیں کہ یہ اس پروگرام کا نام ہے جس میں اجتماعی طور پر بہت سارے لوگ شامل ہوتے ہیں. تو پھر وہ نظریہ کہلاتا ہے. نظریہ محض ایک خیال یا ایک مقصد ہی نہیں، بلکہ یہ ایک مکمل ضابطہ حیات ہے. یہاں پہ ایک اور بات تھوڑی سی دلچسپ آپ کو بتا دوں بیٹا. نظریہ یعنی آئیڈیالوجی کے بارے میں اکثر بچے یا اکثر لوگ تھوڑا سا اس خام خیالی یا خوش فہمی کا شکار رہتے ہیں کہ شاید یہ نظریہ یہ صرف ہمارے مسلمان قوم کے لیے ہے، یا یہ نظریہ لفظ جو ہے یہ ڈیفینیشن، اس کی ڈیفینیشن جو ہے وہ صرف ہمارے تک ہی محیط ہے. نہیں بیٹا، یہ نظریہ کسی بھی قوم کا ہو سکتا ہے. بلکہ اگر میں یہ کہوں کہ نظریے کی ڈیفینیشن کے مطابق دنیا کی کوئی بھی قوم تو تب تک وہ قوم نہیں کہلاتی جب تک اس کا کوئی نظریہ نہ. یعنی کسی بھی مذاہب سے تعلق رکھنے والی اقوام، اس کے پیچھے ان کا ایک اپنا نظریہ ہوتا ہے. جب وہ نظریہ جس پر وہ اپنی زندگیاں گزارتے ہیں وہ ان کا مقصد بن جاتا ہے، ان کا نصب العین بن جاتا ہے، تو اس قوم کا نظریہ کہلاتا ہے. ہماری قوم کا نظریہ اس کے پس منظر میں ہمارا اپنا مذہب دین اسلام اور اس کا پروگرام اور اس کا ضابطہ حیات جو ہے وہ اس کے مرہون منت ہے. مسلمان قوم دین اسلام کے مطابق اپنی زندگیاں بسر کرتے ہیں. یعنی اپنی فطری اور اپنی فطرتی زندگیاں اللہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق گزارنا، یہ مسلمان کا نظریہ ہے. یعنی بحیثیت مسلمان اور بحیثیت ہمارے اپنے دین اسلام مذہب کے مطابق ہماری آئیڈیالوجی اور ہمارا نظریہ اس سے منسلک ہے. اسی کی بنیاد پر جب ہم اس نظریے کی ڈیفینیشن کو دیتے ہیں جو میں نے پہلے بیان کی ہے، اس کے مطابق جب ہم نظریہ پاکستان کی طرف جاتے ہیں تو اس کے پیچھے ایک ہی بات کار فرما ہے، اور بیٹا وہ ہے دین اسلام. یعنی مسلمان نے اپنی زندگی کو، اپنی زندگیوں کو اللہ تعالیٰ کے احکامات اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کے مطابق بسر کرنا، اور یہ فطرتی عمل ہے مسلمان کے لیے. یعنی اپنی فطری اور فطرتی اور طبعی زندگیوں کو اللہ تعالیٰ کے احکامات اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کے مطابق بسر کرنا، یہی دراصل نظریہ پاکستان. یہ نظریہ پاکستان کے پیچھے دراصل ہمارا نظریہ دین اسلام ہی کار فرما ہے. اس لیے یہ کہنا بے جا نہ ہوگا کہ نظریہ پاکستان دراصل نظریہ اسلام ہی ہے. نظریہ پاکستان دراصل اس کے پیچھے جو بات کار فرما ہے وہ دین اسلام ہی ہے. بلکہ اگر میں یہ کہوں تو غلط نہ ہوگا کہ نظریہ اسلام یا نظریہ پاکستان دراصل نظریہ اسلام کا یا دین اسلام کے عملی صورت کا نام. اور بر صغیر کے مسلمانوں نے اسی نظریے کو اپناتے ہوئے جب یکجا ہو کر اپنے ایک ہی مقصد، اپنے ایک ہی خیال، اپنے ایک ہی پروگرام
اپنی ایک ہی لاہ عمل اور اپنا ایک ہی ضابطہ حیات کو اپنایا تو وہی نظریہ پاکستان کہلایا۔ کیونکہ جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ بر صغیر کی جب ہم پس منظر میں جائیں تو یہاں پہ بڑی دو قومیں ہی رہتی تھیں، دو بڑی قومیں آباد تھیں، اور وہ تھے ہندو اور مسلمان۔ ہندو قوم کا اپنے مذہب ہندو مت کے مطابق اپنا نظریہ حیات، اور مسلمان قوم کا اپنے نظریہ حیات کے مطابق دین اسلام۔ اس طرح دو بڑی قوموں کے درمیان ایک بہت بڑا تضاد اور وہ نظریہ حیات کا تھا۔ ایک طرف ان کے دین، ان کے عقیدے کے مطابق، ان کے مذہب کے مطابق ہندو مت اور ان کا اپنا نظریہ اس کے مطابق، تو دوسری طرف مسلمان قوم کا اپنا نظریہ اسلام، اپنا نظریہ حیات، یعنی اللہ تعالیٰ کے احکامات اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے۔ تو اس طرح جب اس بات کو آپ پس منظر میں رکھیں گے، اپنے ذہن میں رکھیں گے کہ ہم نے اپنے نظریہ حیات کو اپنانے کے لیے، اپنے نظریہ اسلام کو اپنانے کے لیے، جب اس خطے میں رہتے ہوئے، اس بر صغیر میں رہتے ہوئے، اس سب کانٹیننٹ میں رہتے ہوئے ہم نے اس کو اپنانے کے لیے جس آواز کو بلند کیا یا ایک علیحدہ اسلامی ریاست کا جو مطالبہ کیا، اس کے پیچھے یہی نظریہ حیات یعنی دین اسلام پنہا تھا۔ یعنی ہم ایک ایسی ریاست چاہتے ہیں جو اس ہندو مت سے علیحدہ ہو کر ہم اپنے مذہب، اپنے عقیدے، اپنے نظریہ حیات، اپنے نظریہ اسلام کے مطابق اپنی زندگیوں کو ڈھال سکیں۔ اور وہ کیسے ڈھال سکتے ہیں؟ اس کا واحد ایک ہی طریقہ تھا کہ ہم ہندوؤں سے علیحدہ ہو کر ایک علیحدہ ایسی ریاست قائم کریں جو کہ اسلامی ریاست کہلائے، اور اس اسلامی ریاست کے اندر ہم اپنے عقیدے، اپنے مذہب اور اپنے مطابق اپنی فطرتی طبعی زندگی کو بسر کر سکیں۔ اسی لیے بر صغیر کے مسلمانوں نے اسی چیز کو اپنانے کے لیے یہاں پر جو ایک علیحدہ اسلامی ریاست کا مطالبہ پیش کیا تاکہ ہم اپنی فطری زندگیوں کو اللہ کے احکامات کے مطابق اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کے مطابق بسر کریں، تو یہی نظریہ پاکستان ہے۔ تو میں بیٹا اس نظریہ کی مفہوم اور اہمیت کو آگے بڑھاتے ہوئے کچھ سلائڈس میں آپ سے شیئر کرنا چاہ رہا ہوں تاکہ آپ اس کو ذرا دیکھ لیں کہ اس نظریہ اسلام کے پیچھے، اس نظریہ پاکستان کے پیچھے جو ضروری باتیں کار فرما تھی، اور یہ نظریہ پاکستان اور نظریہ اسلام اور اس کے مطابق ہم نے اس کو اپنانے کے لیے جس طرح سے ہمارے اکابرین نے، جس طرح سے ہمارے رہنماؤں نے ہمیں موٹیویٹ کیا، ہمیں آگے لے کے آئے اور مسلمانوں کو اپنے نظریہ حیات سے، نظریہ اسلام سے روشناس کرنے کے لیے جو کوششیں اور کاوشیں کی، وہ ایک علیحدہ مکمل ایک تفصیل ہے، وہ بعد میں بیان کی جائے گی دوسرے ٹاپک میں۔ لیکن بنیادی طور پر جو ہمارے نظریہ پاکستان کے پیچھے جو اصل میں جو اجزائے ترکیبی مشتمل تھے یا اجزائے ترکیبی جن کا ہونا ضروری تھا یا وہ کار فرما تھے، جو اس کے بغیر وہ نظریہ پاکستان یا نظریہ اسلام نہیں کہلا سکتا، اس کو میں آپ کے ساتھ اسکرین پہ شیئر کر رہا ہوں۔ تو ذرا ایک دفعہ دیکھ لیجئے تاکہ آپ کو تھوڑا سا آسانی ہو جائے کہ میں اس وقت نظریے کے ساتھ ساتھ، نظریے کی اہمیت کے ساتھ ساتھ، نظریے کے مفہوم کے ساتھ ساتھ نظریہ پاکستان کے پیچھے جو کار فرما ہمارے اجزائے ترکیبی تھے، جو پرنسپلز تھے، اس کو ایک طرف نظر آپ دیکھ لیں جو کہ میں نے اسکرین شیئر کیا آپ کے ساتھ۔ تو پس منظر میں آپ کو اس مکمل طور پر بیان کر چکا ہوں، نظریہ پاکستان کی تعریف بھی اسی کے اندر میں شامل کر چکا ہوں۔ اب میں ترتیب وار جو ہے آپ کو اجزائے ترکیبی کی طرف لے کے آنا چاہ رہا ہوں۔ یہ نظریہ پاکستان کے جو دراصل جو پرنسپلز تھے یا اجزائے ترکیبی تھے وہ کیا تھے، اس کو ذرا ایک بار نظر دیکھ لیں۔ جیسے آپ کے شیئر کیا میں نے آپ کے سامنے، اس میں ہمارے بحث مسلمان، ہمارے
अकायद यानी अकीदे की जमा है, इबादत इबादत की जमा है। हमारे अकायद और इबादत ये पहला अज़ाय तरकीबी है हमारा। नज़रिया पाकिस्तान की तारीफ के बाद जब हम नज़रिया पाकिस्तान की तारीफ बयान कर दी तो उसके पीछे जो असल में हमारे बहस मुसलमान जो चीज़ें कार फरमा थी हमारे सीनों में, हमारे जहनों में और अमली ज़िंदगी में, वो अकायद इबादत थी। एक दफ़ा मैं स्क्रीन शेयर के साथ आपको जनरल बता देता हूँ कि जैसे पहले नंबर पे अकायद इबादत हैं, जमहूरी कदरें हैं, उनका फ़रोग़ है, जमहूरी अक़दार का फ़रोग़, माशरती इंसाफ और मसावात है। इसी तरह जो है शहरियों के हकूक़ व फ़राइज़ हैं। इसके अलावा अख़ुवत व भाईचारा, ये वो ऐसे अज़ाय तरकीबी हैं जो कि हमारे नज़रिया पाकिस्तान को और हमारे नज़रिया हयात को इस्तेहकाम बख्शने में या इसके हसूल में या इस नज़रिए को मजबूत बनाने में या नज़रिया पाकिस्तान को यानी नज़रिया इस्लाम को मजबूत बनाने में ये अज़ाय तरकीबी पीछे कार फरमा थी। और ये इंतहाई इम्पॉर्टेंट और अहम अज़ाय तरकीबी हैं जिसकी बुनियाद पर यहाँ के इस खित्ते के मुसलमानों ने, बड़े सही के मुसलमानों ने एक अलहदा इस्लामी रियासत के हसूल के लिए, अपने नज़रिया हयात को अपनाने के लिए एक अलहदा इस्लामी रियासत का जो नारा बुलंद किया कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। और इसी नज़रिए की बुनियाद पर, इसी कलमे की बुनियाद पर तमाम बड़े सही के मुसलमानों को यकजा कर दिया, क्योंकि मुसलमान की फितरी और फितरत ज़िंदगी एक ही है और वो है नज़रिया इस्लाम। और इसके पीछे यानी नज़रिया पाकिस्तान क्या है? नज़रिया इस्लाम ही है। अमली सूरत अपनानी थी हमने। डियर स्टूडेंट्स, एक मरतबा इसको आप देख लें जो मैंने उर्दू में थोड़ी शेयर की है। एक दफ़ा इंग्लिश वाले बच्चे को इसमें यहाँ पे बैठा हो, मीडियम इंग्लिश का बच्चा, तो वो भी ज़रा मैंने स्लाइड शेयर कर देता हूँ ताकि वो भी नोट कर लें, कोई प्रॉब्लम ना हो आपको। इस जो है मेन हेडिंग्स जो है इस टॉपिक के हवाले से आपको देखने में, मिसाल के तौर पर मैंने आइडियोलॉजी को खास तौर से बयान किया है उर्दू में भी, और इसको इंग्लिश में मैंने हेडिंग से इसलिए दिया कि जो आइडियोलॉजी और उसकी डेफिनेशन और उसकी इम्पोर्टेंस जो हैं वो आप एक दफ़ा देख लें कि आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान अकॉर्डिंग टू द मुस्लिम्स ऑफ सब कॉन्टिनेंट वो क्या थी। और फिर हमारे लीडरान ने, हमारे जो बड़े लीडर कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह, इन्होंने फिर किस किस अंदाज से इस आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान को अकॉर्डिंगली अपने अपने इशादात के तहत, अपने अपने खिताबात के तहत और अपने अपने असूलों के तहत, इस्लामी असूलों के तहत इस दीन इस्लाम के असूलों को, इन अहकामात को, अल्लाह ताला के दीन को, कुरान पाक को, सुन्नत नबी को किस तरह से किताबात के अंदर उसकी अक्सबंदी की है। और यही अक्सबंदी हम जब देखते हैं, वही कायद आज़म के सेंस जो उन्होंने कहा, वही अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह के खिताबात, इरशादात जो उन्होंने कोट किए दीन इस्लाम के मुताबिक, अकॉर्डिंग टू द आइडियोलॉजी ऑफ इस्लाम, उन्होंने क्या कहा, उससे बिल्कुल ये बात साबित हो जाती है, क्लियर हो जाती है कि हमारे काबरीन भी वाकई में सच्चे और पक्के मुसलमान थे और उन्होंने इस एक अलहदा इस्लामी रास्ते को हासिल करने के लिए, इस दीन इस्लाम को उजागर करने के लिए किस किस तरह से अपने खिताबात के अंदर, अपने इरशादात के अंदर, अपने इस नज़रिया हयात को कैसे आप लोगों के सामने रखा है। और उसको मैंने आगे बयान करना है कि आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान अकॉर्डिंग टू द सेंस ऑफ अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह एंड आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान अकॉर्डिंग टू द सेंस ऑफ कायद आज़म रहमतुल्लाह, जिससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि वाकई में इस आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान के पीछे हमारे इन रहनुमाओं की, यानी अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह, कायद आज़म रहमतुल्लाह, सर सैयद खान इससे पहले, इन्होंने किस तरह से ना सिर्फ दो कौमी नज़रिया को प्रमोट किया, इसके साथ साथ नज़रिया हयात या नज़रिया मुसलमानों के नज़रिया इस्लाम को प्रमोट किया और आगे चलकर एक अलहदा इस्लामी रियासत के असूल के लिए बाकायदा कोशिशें और काविशें। एक दफ़ा आप दोनों दो ही बच्चे जहाँ पे बैठे हैं, तो उर्दू मीडियम वाले भी, इंग्लिश मीडियम वाले भी ज़रा इन हेडिंग्स को देख लें, शेयर कर लें जो मैंने स्क्रीन पे शेयर किए हैं। ऑन वर्ड जो है मैं आपसे मज़ीद बात करता हूँ।
स्टूडेंट्स, ये है बात ज़हन में रखिएगा, अगर आपने थोड़ी हेडिंग्स और स्क्रीन शेयर की हैं, पस मंज़र में मैं गया हूँ थोड़ा सा, और नज़र पाकिस्तान की तारीख भी बयान की है, और ज़ाहिर तरकीब की हेडिंग्स बताई हैं, क्योंकि ये बात ज़हन में रखिएगा कि कोई भी कौम नज़रिए के बगैर कौम नहीं कहलाती। किसी मुफक्कर ने क्या खूब कहा है कि किसी कौम को भी अगर तबाह करना हो तो उसका नज़रिया हयात छीन ले तो वही काफ़ी। यानी जिस कौम का नज़रिया हयात नहीं होता वो कौम नहीं कहलाती। ये मैं नज़रिए की अहमियत बताना चाह रहा हूँ। और नज़रिया पाकिस्तान के पीछे हमारा नज़रिया हयात है दीन इस्लाम, और जब हम इसको छोड़ देंगे, अपने नज़रिया हयात को छोड़ देंगे, नज़रिया इस्लाम को छोड़ देंगे, तो आप समझिए आप बहसीत कौम खत्म हो जाएंगे, फिर आप कौम नहीं कहला सकते। तो इसलिए मैं ये कह सकूँगा कि नज़रिया महज एक ख्याल ही नहीं है, एक मकसद ही नहीं है, एक प्रोग्राम ही नहीं है, ये एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात भी है, एक लाहे अमल भी है। इसके साथ साथ ये नज़रिया हयात इंसान को आगे बढ़ने में और अपनी ख्वाहिशात की तकमील को पूरा करने के लिए बेदार किए रखता है। इस तरह एक इंसान का मकसद जब बहुत सारे लोगों का मकसद बन जाता है तो फिर ये मकसद उनका मुश्तरका नस्बुल ऐन बन जाता है, यही पे नज़रिया हयात कहलाता है। और वो लोग जो एक ही नज़रिया पर कार फरमा होते हैं वो एक कौम बन जाते हैं। चूंकि मुसलमान कौम का तशख़्ख़ुस जो मैं पहले बता चुका हूँ, बार बार इसका जिक्र कर चुका हूँ, चूंकि मुसलमान कौम का तशख़्ख़ुस और नज़रिया दीन इस्लाम से वाबस्ता है, इस तरह नज़रिया इस्लाम ही नज़रिया पाकिस्तान है, जो कि ज़िंदगी के तमाम पहलुओं को मुहित करता है, उसका अहाता करता है। इस तरह बहैसियत मुसलमान अपनी इनफरादी और इज्तमाही ज़िंदगी को इस्लाम के मुताबिक ढालना ही दरअसल नज़रिया पाकिस्तान, यानी ये एक अमली सूरत का नाम है। इस तरह ये कहना बेजाना होगा कि नज़रिया पाकिस्तान दरअसल इस्लामी तालीमात की अमली सूरत का नाम। स्टूडेंट्स मुसलसल बोली जा रही, लेकिन ये एक ऐसा टॉपिक है, जिसका जो स्टार्टिंग में आपके शुरू होता है, आपकी किताब के सफ़े अव्वल से शुरू होता है। इस पे जितना भी बोला जाए वो कम है, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारा मटेरियल है, आप और भी ज़्यादा बोल सकते हैं, लेकिन हमने इसको थोड़ा अहाता करना है ताकि आप इसको अपनी हेडिंग्स के मुताबिक अपने लिमिटेड टाइम के अंदर इसको अटेम्प्ट भी कर सकें, जो कि एक रिक्वायरमेंट होती है आपके जब बोर्ड के एग्जाम में जाते हैं। चाहे शॉर्ट क्वेश्चन की शक्ल में जाए, वो 2 नंबर का शॉर्ट क्वेश्चन वो किस अंदाज में पूछा जाता है, उसके ऊपर बात डेफिनेशन की शक्ल में आ सकता है, वज़ाए तरकीबी उसके अहम हेडिंग्स आप लिख सकते हैं। लेकिन जब आप किसी भी सवाल को बोर्ड के पैटर्न के मुताबिक लॉन्ग डिटेल क्वेश्चन में उसको अटेम्प्ट करना चाहते हैं, तो आपको मेजरली मेन हेडिंग्स की तरफ विद इन लिमिटेड पीरियड ऑफ टाइम उसमें आपने अटेम्प्ट करना होता है। तो इसलिए हमने उसके अंदर सही का अहाता करना है। लेक्चर के अंदर तो इन डिटेल बातें हो जाती हैं, लेकिन आपको विद इन द हेडिंग्स रहते हुए बहुत सारी बातों को कवर करना होता है। और बहसीत एक अच्छे स्टूडेंट्स के, एक कामयाब स्टूडेंट्स के, आपने बहुत कम टाइम में बहुत ज़्यादा लिखना होता है। बोलने में बहुत सारी बातें ज़्यादा भी हो जाती हैं, लेकिन बच्चे बहुत सारी बातों को फिर नोट भी कर लेते हैं। यहाँ पर एक बात और काबिल जिक्र है बेटा, आपकी जो इंटरमीडिएट की ये पीटीबी की बुक है, आपने जब भी खरीदनी है इसको नई एडिशन के मुताबिक खरीदें। देखने नई एडिशन है, मे भी उसमें छोटी बड़ी कोई चेंजेस भी हों, लेकिन ये बात ध्यान में रखिएगा, आपकी ये पीटीबी की बुक इस लिहाज से मैं कह सकता हूँ काफ़ी एक स्टैंडर्ड की बुक है, जिसमें अच्छा खासा मटेरियल है और अकॉर्डिंगली है। चाहे वो एमसीक्यूज हैं, एक्सरसाइज में लास्ट में दिए हैं, चाहे वो शॉर्ट क्वेश्चन है एक्सरसाइज में लास्ट में जो दिए गए हैं, इसी तरह लॉन्ग क्वेश्चन जो डिटेल लॉन्ग आंसर हैं वो भी लास्ट में एक्सरसाइज में दिए हुए हैं, वो इम्पॉर्टेंट होते हैं। अगर हम उसी को फोकस करें, मैं बहैसियत टीचर या बहैसियत स्टूडेंट, तो ये काफ़ी सफिशिएंट और अच्छा मटेरियल होता है। तो मैं इससे थोड़ा सा पैटर्न से हटके फिर दोबारा अपने टॉपिक की तरफ आना चाहता हूँ, जो कि आपका आज का असल टॉपिक है
وہ ہے آپ کے عزائے ترقی، نظریہ پاکستان کے عزائے ترقی. ایک تو پھر اردو میں اس میں شیئر کر دیتا ہوں آپ کو، ذرا آپ اس کو دیکھ لیں تاکہ اس کے مطابق ہم جو ہے اس پہ بات ہو سکے. جی اسٹوڈنٹس، نظریہ پاکستان کو جب ہم بیان کر رہے تھے تو میں نے کہا تھا کہ تھوڑا سا میں اس پہ ضرور بات کروں گا عزائے ترقی سے پہلے، کہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ نے نظریہ پاکستان کو جو ہے وہ کس طرح سے اس پہ روشنی ڈالی ہے اور اس کی کس طرح سے عکس بندی کی ہے، اور ان کے ارشادات سے ہم کس طرح سے جو ہے ان کی عکاسی دیکھ سکتے ہیں. ہم جب علامہ اقبال رحمۃ اللہ کی شخصیت کے اوپر آتے ہیں یا ان کے خطابات کی طرف آتے ہیں یا ان کے ارشادات کی طرف آتے ہیں تو اس میں ہمیں سر فہرست ان کا جو خطبہ ہے علامہ اقبال رحمۃ اللہ کا خطبہ علامہ، جو آپ رحمۃ اللہ نے 29 دسمبر 1930 کو جو ہے دیا. یہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ خطبہ جو ہے 29 دسمبر 1930 والا، اس کے اندر جو آپ نے جو باتیں بھی اس وقت اپنے خطاب کے اندر رکھی ہیں مسلمانوں کے سامنے، ان سے نظریہ ہمارے مسلمانوں کے نظریہ حیات کی، مسلمانوں کے نظریہ اسلام کی اور نظریہ پاکستان کی بھرپور عکاسی ہوتی. اگر اس کا میں تھوڑا سا حوالہ اس خطبے میں سے علامہ اقبال رحمۃ اللہ کے کچھ باتیں آپ سے شیئر کروں تو آپ کو بخوبی اندازہ ہو جائے گا کہ واقعی میں علامہ اقبال رحمۃ اللہ ایک پکے سچے مسلمان تھے، اور بالآخر جو ان کی خواہش کافی عرصے کے بعد ابھری کہ مسلمانوں کے لیے ایک علیحدہ اسلامی ریاست ہونی چاہیے، اور کس طرح کی اسلامی ریاست ہونی چاہیے، ان کے خطابات سے ہم بخوبی آگاہی حاصل کر سکتے ہیں. علامہ اقبال رحمۃ اللہ ابتدا میں یہ مانتے ہیں کہ وہ اکثر خطابات میں انہوں نے مسلمانوں کے لیے علیحدہ اسلامی ریاست کا مطالبہ نہیں کیا ہے، وہ متحدہ ہندوستان کے حامی بھی رہے. لیکن ایک وقت ایسا آتا ہے جب انہوں نے کانگریس کو بھی دیکھ لیا، ہندوؤں اور ہندو اتحاد پسندوں کو بھی دیکھ لیا، انگریزوں کو بھی دیکھ لیا، مغربی طرز حکومت بھی دیکھا، مغربی معاشرت بھی دیکھی، ہندوؤں کی معاشرت بھی دیکھی، پھر ایک تصوات کی فضا بھی دیکھی، پھر آپ رحمۃ اللہ جو ہے اپنے اس بات سے پیچھے رکھنا شروع. اسی لیے شروع میں ہمیں لگتا ہے، بلکہ حقیقت میں بھی ایسا ہی تھا کہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ متحدہ قومیت یا متحدہ ہندوستان کے ہی حامی تھے. لیکن بعد میں ہندوؤں اور کانگریس کے رویے کو دیکھتے ہوئے مسلمانوں نے ہند کے مسائل کا واحد حل ایک علیحدہ اسلامی ریاست ہی قرار دیا. یہ اسٹوڈنٹس، علامہ اقبال رحمۃ اللہ نے اپنے خطبہ الہ آباد میں، جو کہ الہ آباد کے مقام پر 29 دسمبر 1930 کو منعقد ہوا تھا، اس میں ایک جگہ پہ آپ نے فرمایا ہے، دین اسلام محض چند عقائد اور رسوم کا نام ہی نہیں بلکہ یہ ایک مکمل ضابطہ حیات ہے، کیونکہ دین اسلام میں خدا، کائنات، روح اور مادہ اور ریاست ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں. اس طرح تمام مسلمان ایک قوم ہیں. اسی طرح علامہ اقبال رحمۃ اللہ نے اس موقع پر اسی خطاب کے اندر یہ بھی فرمایا، دین اسلام کو اور اسلام کو اور مسلمانوں کو ایک زندہ قوت بھی قرار دی. آپ نے فرمایا، علامہ اقبال رحمۃ اللہ نے کہا کہ اسلام ایک زندہ طاقت ہے، زندہ قوت ہے، جو انسان کے ذہن کو وطن اور نسل کے تصور سے نجات دلاتی ہے. اگر ہم اس بات کو اپنا لیں تو ہندوستان میں نمایاں تہذیب کے علم بردار بن سکتے ہیں. یہ آپ نے افادیت، اہمیت اور اسلام کی طاقت کا آپ کو اندازہ کروایا اس وقت کے مسلمانوں کو اس خطبے کے اندر. اسی طرح اس خطبے کے اندر علامہ اقبال رحمۃ اللہ نے فرمایا، بلکہ مسلمانوں کو فرمایا، تلقین کی ہے
کہ اسلام ہی ایک حقیقت ہے جو باعث نجات ہے، اس کے علاوہ کسی اور عقیدے سے منسلک رہنا دائرہ اسلام سے خارج ہونے کے مترادف ہے۔ آپ نے کہا دین اسلام کے علاوہ کوئی اور راستہ نہیں ہے، اور ایک بندہ اس سے کہے کہ میں مسلمان ہوں اور کسی اور عقیدے سے بھی تھوڑی سی وہ عقیدہ یا اہمیت رکھے اس کی، تو وہ تو دین اسلام کے مطابق وہ دین اسلام سے خارج ہے۔ اس کے مترادف اس نے کہا کہ عقیدہ ایک ہی ہوتا ہے کسی بھی قوم کا، اور مسلمان قوم کا عقیدہ ایک ہی ہے، وہ دین اسلام، یہی نظریہ حجام۔ اور اس بات سے آپ علامہ اقبال رحمۃ اللہ کے اس بات سے آپ کو یقین ہو جانا چاہیے کہ وہ واقعی میں پکے سچے مسلمان تھے، اور دین اسلام کی افادیت سے وہ پوری طرح سے آگاہ اور مسلمانوں کو آگاہ کر رہے ہیں۔ اسی طرح علامہ اقبال نے دین اسلام اور مسلمان قوم کی اہمیت کو بھی اجاگر کیا ہے، نہ صرف دین اسلام کو بس بلکہ مسلمان قوم کو بھی، اس کی بھی اہمیت بہت زبردست طریقے سے آپ نے بتا دی۔ آپ نے فرمایا مسلمانوں کو، امت مسلمہ کو، مسلمان قوم کو کہ تم دنیا میں سب سے زیادہ قابل فخر تہذیب کے مالک ہو، کیونکہ تمہارے پاس دنیا کا بہترین نظام حیات اسلام کی شکل میں موجود ہے۔ تم سب امتوں سے بہتر ہو، تم دوسروں کی تقلید کے لیے نہیں بلکہ رہنمائی کے لیے پیدا کیے گئے ہو۔ کیا زبردست بات! کیا آپ نے مسلمانوں سے کہا ہے کہ تم بہترین امت ہو، تم نیکی کی طرف بلاتے ہو، بھلائی کی طرف بلاتے ہو، اور آپ ایک ایسے مذہب سے آپ کا تعلق ہے، دین اسلام سے ایسا تعلق ہے آپ کا جس کے اندر پورا نظام حیات اس کو پر کھڑا۔ اس لیے آپ کو کسی اور عقیدے یا کسی مذہب کے پیچھے نہیں لگنا، آپ کو کسی اور عقیدے کی تقلید نہیں کرنی، بلکہ لوگ دوسری قوم وہ آپ کی تقلید کریں۔ کب کریں گے؟ جب آپ بحیثیت مسلمان اللہ تعالیٰ کے احکامات کو مانیں گے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کو مانیں گے۔ اسی طرح آپ نے کیسی زبردست بات کی جب دین اسلام کی اور پھر اس پر قوم امت مسلمہ کی اہمیت کو اجاگر کیا اس خطبے کے اندر۔ اسی لیے آپ نے کہا کہ اپنی ملت پر قیاس اقوام مغرب سے نہ کر، خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشم۔ اور اس بات کو میں مختصر کروں، ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا، ابھی بہت لمبی بات ہو سکتی ہے، مختصر یہ میں بتا دینا چاہتا ہوں کہ علامہ اقبال کی جو ارشادات میں نے ابھی بیان کی آپ کے سامنے، جو علامہ اقبال نے خطبہ الہباد کے موقع پر فرمائے، بہت سارے ارشادات ہیں، بڑا لمبا خطبہ تھا، آپ نے یہ خطبہ انگریزی میں دیا، لیکن اگر ان خطابات اور ان ارشادات کی روشنی میں یہ کہوں تو بالکل غلط نہ ہوگا، بالکل بے جانا ہوگا کہ علامہ اقبال دین اسلام کی بقا، امت مسلمہ کی بقا، جہاں کے برصغیر کے مسلمانوں کی بقا، اور بلکہ مسلمانوں نے ہند کے لیے ایک علیحدہ اسلامی ریاست کے حق میں تھے۔ اسی لیے آپ رحمۃ اللہ نے اپنے خطابات میں مسلمانوں کو تلقین کی ہے کہ وہ اسلامی اصولوں اور نظریہ اسلام کو اپناتے ہوئے ایک علیحدہ اسلامی تشخص کے اصول کے لیے اٹھ کھڑے ہوں۔ کیا زبردست بات کی ہے، پھر مزید اہمیت اجاگر کی ہے مسلمان قوم کی بھی، امت مسلمہ کی۔ اپنے اشعار کے ذریعے بازو تیرا توحید کی قوت سے قوی ہے، اسلام تیرا دیس ہے تو مستقوی ہے۔ شکریہ۔